खुदावंद के पाक कादर और जलाली नाम में तमाम बहनों और भाइयों की सलामती हो। खुदावंद आपको और आपके घरानों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, पनाह में रखे। आज जो टॉपिक कहा गया है कि जिस पर बातचीत की जाए वो है सलीबी कलमात के ताल्लुक से, जो सलीब पर खुदावंद यीशु मसीह के आखिरी कलमात है। गो कि मैं पहले इसको बयान कर चुका हूँ कि ये ज़ाहिर है कि मिशनरी लेवल पर सिलेक्टेड है एक चीज़, जिसको कि उन्होंने नाम दिया गया है कि सलीब पर आखिरी कलमात, और उन बातों को जो मुख्तलिफ अंजील में है, क्योंकि ये एक अंजील में जो है वो इकट्ठे 7 कलमे नहीं है जिनको हम कहें कि जी ये सलीब पर 7 कलमात हुए, क्योंकि ये मुख्तलिफ अनाजील में है। और इसमें जो है वो जितने भी कलमात हैं ये 3 अनाजील से लिए गए हैं, लूका, यूहन्ना और मत्ती की अंजील से। तो कोई भी जो कलमा है वो मरकस की अंजील से नहीं लिया गया, बल्कि ये सिर्फ और इन 3 अनाजील से जो है वो लिंक्ड है। अब जो 7 कलमात हैं इनके जो है बाकायदा तौर पर मिशनरी लेवल पर इनको कुछ टाइटल्स भी दिए गए हैं। मिसाल के तौर पर जो पहला कलमा है उसको माफ़ी का कलमा कहा जाता है। जो दूसरा कलमा है उसको बाज़ लोग निजात का कलमा कहते हैं, बाज़ लोग शफात का कलमा कहते हैं, बाज़ लोग उसको जो है वो तौबा का कलमा भी कहते हैं। और तीसरा कलमा जो है उसको मोहब्बत का कलमा कहा जाता है। और चौथा कलमा जो है उसको कफ़ारा का कलमा कहा जाता है। बाज़ लोग उसको सिर्फ एली एली लमा शबकतनी के नाम से भी जो है वो जानते हैं, लेकिन बाज़ लोग उसको जो है बाकायदा कफ़ारा का कलमा कहकर जो है पुकारते हैं। 5वें कलमे में का कोई नाम नहीं देखा मैंने, बल्कि यही देखा है कि मैं प्यासा हूँ के ताल्लुक से है। और छठा कलमा जो है उसे कलमा तकमील कहा जाता है, तमाम हुआ। और 7वां कलमा जो है उसका भी कोई टाइटल नहीं मैंने देखा, बल्कि आखिरी कलमा कहा जाता है। हाँ ये है कि मैं इसको अपने लेवल पर समझता हूँ कि शायद ये दोबारा मिलाप का जो है वो कलमा है। सो अब इसमें जो हमारे पास ये 7 कलमात हैं, इनको हम खुदा के कलाम में से जो है वो देखेंगे तरतीब से, और देखते हैं हम आज जो है वो कितना कवर कर सकते हैं। और मेरा ख्याल है कि हम पहले कलमे को देखते हैं शुरू करके, और फिर कितना टाइम उसको लगता है समझने में, क्या बातें दरमियान में आती हैं, तो फिर हम उस हिसाब से जो है बाकी कलमों को भी जो है वो फिर टाइम देंगे। सो अगर हम पहला कलमा जो है उसको खुदा के कलाम में से पढ़ें तो ये लूका की अंजील में से लिया गया है। लूका की अंजील जो है उसके 23वें बाब यानी कि चैप्टर 23 की वर्स 34 जो है उसको कहा जाता है कि जी ये पहला कलमा है और माफ़ी का कलमा है। सो यहाँ पर जो है वो खुदा के कलाम में लिखा है कि यस्सु ने कहा कि ऐ बाप इनको माफ़ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। अच्छा, अब ये सबसे पहले तो बात यह है कि खुदा यीशु मसीह ने ये बात जो है वो क्यों कही, क्यों उन्होंने ये बात कही और किन के बारे में कही, ये समझना जो है बड़ा ज़रूरी है हमें। अगर हम खुदा के कलाम में से इधर ही यूहन्ना की अंजील जो है उसको अगर हम 23वें बाब की अगर हम 32वीं आयत से पढ़ें, यानी चैप्टर 23 वर्स 32 से, तो लिखा है कि और वो 2 और आदमियों को भी जो बदकार से लिए जाते थे कि उसके साथ कत्ल किए जाएं। जब वो उस जगह पर पहुंचे जिसे खोपड़ी कहते हैं, तो वहां उसे मसलूब किया, और बदकारों को भी, एक को दाहिनी और दूसरे को बाईं तरफ। सो यहाँ पर जो आयत इससे अगली आती है वो ये है कि यीशु ने कहा कि अब आप इनको माफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। और उन्होंने उसके कपड़ों के हिस्से किए और उन पर कुरा डाला। सो पूरी आयत जो है वो ये है। अच्छा, अब आगे लिखा है कि और लोग खड़े देख रहे थे, और सरदार भी ठट्ठे मार मार कर कहते थे कि इसने औरों को बचाया, अगर ये खुदा का मसीह और उसका बरगजीदा है तो अपने आप को बचाए। सिपाहियों ने भी पास आकर और सिरका पेश करके उस पर ठट्ठा मारा और कहा कि मगर अगर तू यहूदियों का बादशाह है तो अपने आप को बचा। और एक नविश्ता भी उसके ऊपर लगा दिया गया था कि ये यहूदियों का बादशाह है। यहाँ तक जो सिनेरियो हमारे सामने आता है, क्योंकि यहाँ पर हम सरदारों को भी खड़ा देखते हैं और बाकी लोग जो हैं सिपाही जो हैं वो भी खड़े हैं वहां पर, ठीक है। और ये सब क्या कर रहे हैं कि ये मजाक कर रहे हैं, तमस्खर उड़ा रहे हैं खुदावंद का। खुदावंद सलीब पर हैं और ये जो है उनका मजाक कर रहे हैं। अब जाहिर है कि जो सिपाही हैं वो तो यहूदी नहीं है, सिपाही तो रोमन गवर्नमेंट के जो है वो आप कह लें कि जनाब ऑफिशियल
اہلکار ہیں جو کہ اس چیز کو ایگزیکیوٹ کرنے پر جو ہے وہ مامور کیے گئے ہیں اور وہ اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن وہ بھی ان سرداروں کے ساتھ جو ہے وہ ٹھٹھا بازی میں جو ہے وہ شریک ہو گئے ہیں، اور وہ بھی کیونکہ وہ بھی سنتے رہے ہیں اپنے سارے دور میں کہ یسوع نام کا ایک شخص ہے اور وہ بدروحوں کو نکالتا ہے اور بیماریوں سے بہت بہت پرانے لوگوں کو جو ہے اس نے شفا دی ہے، جو بہت سالوں سے کئی سالوں سے بیماریوں میں جو تھے وہ قید تھے، اور مردوں کو زندہ کر دیتا ہے۔ اب یہ سب چیزیں تو وہ بھی سن چکے ہیں، گو کہ ان کا یہودی مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن وہ ان چیزوں سے ذاتی طور پر واقف بھی ہیں، اور ان کے نظر میں جو ہے وہ ایک شخص کے ساتھ ایسا کام ہونا جو ہے وہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ اس کو جو ہے وہ صلیب دی جا رہی ہے اور وہ اپنے آپ کو نہیں بچا پا رہا، جبکہ وہ دوسروں کو بچاتا رہا ہے، اور وہ اسی چیز کو جو ہے ایک لے کر ایک اس چیز کو پوائنٹ بنا کر جو ہے وہ خداوند کا تمسخر اڑا رہے ہیں۔ سردار تو اپنے لیول پر تمسخر اڑا رہے تھے، آنے جانے والے لوگ جو تھے وہ اپنے لیول پر تمسخر اڑا رہے تھے، وہ کہ یہاں پر تمسخر اڑایا جا رہا ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے جو ہے وہ ان کے بارے میں یہ بات کہی جن لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کو جو ہے وہ اس حال میں جو ہے وہ پہنچایا، اور اس حال میں جو ہے وہ ان کو پھر اس کے بعد جو ہے وہ تمسخر بھی ان کا اڑایا۔ تو ان کے لیے خدا یسوع مسیح نے یہ شفاعت کی، اس چیز کی کہ اب آپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں، یعنی جو کچھ یہ کر رہے ہیں دراصل یہ نہیں جانتے، تو پھر کون کر رہا ہے یہ سب کچھ؟ اگر یہ چیز جو ہے ہم سمجھ جائیں تو ہمیں یہ بھی سمجھ آ جائے گی کہ اصل میں خدا یسوع مسیح نے یہ دعا کس کے لیے کی تھی۔ اس چیز کو سمجھنے کے لیے میں چاہوں گا کہ ہم ایک آیت جو ہے وہ لوکا کی انجیل میں سے ہی پڑھیں، اور لوکا کی انجیل اس کا 22واں باب جو ہے، اس سے پچھلا چیپٹر جو ہے، اگر ہم اس کی ورس 52 آیت جو ہے اس کو پڑھیں تو یہ وہ واقعہ ہے جب خدا یسوع مسیح کو گرفتار کرنے کے لیے جو تھا وہ باغ گتسمنی میں جسے وہ سردار کہن اور یہ سب جو تھے وہ یہ آ گئے تھے، یعنی وہی سردار سارے جو ہے وہ ہمیں پر آ گئے سپاہیوں کو لے کر، ساتھ رومن جو تھے وہ ان کو سپاہیوں کو لے کے۔ تو وہاں پر ایک واقعہ ہوا، آپ جانتے ہیں پہلے سے ہی کہ پطرس نے جو ہے وہ ایک شخص کا جو تھا وہ کان اڑا دیا، وہاں پر سردار کہن کا نوکر تھا، اس نے کان اڑا دیا، اور خداوند نے اس کا کان جو ہے وہ دوبارہ وہاں پر لگا دیا اور اس کو منع کیا کہ نہیں، جو تلوار اٹھاتا ہے وہ تلوار ہی سے ہلاک ہوگا۔ اب اس سے آگے جو ہے وہ ہمیں پڑھتے ہیں چیپٹر 22 کی ورس 52 میں اور 53 کو، میں اگر پڑھوں ان دونوں کو، لکھا کہ پھر یسوع نے سردار کہنوں اور ہیکل کے سرداروں اور بزرگوں سے جو اس پر چڑھ آئے تھے کہا، کیا تم مجھے ڈاکو جان کر تلواریں اور لاٹھیاں لے کر نکلے ہو؟ جب میں ہر روز ہیکل میں تمہارے ساتھ تھا تو تم نے مجھ پر ہاتھ نہ ڈالا، لیکن یہ تمہاری گھڑی اور تاریکی کا اختیار ہے۔ آمین۔ اس سے یہ پتہ چل رہا ہے ہمیں کہ خدا یسوع مسیح نے ان کو یہ چیز بتا دی تھی وہاں پر کہ آج تم نے مجھ پر ہاتھ ڈالا ہے، یہ مت سمجھو کہ تمہاری اس کے اندر کوئی جو ہے وہ اپنی جو ہے کوئی طاقت ہے، بلکہ یہ تمہاری گھڑی، تمہیں جو ہے یعنی کہ یہ وقت دیا گیا ہے، اور تاریکی کا اختیار ہے جو تمہارے ساتھ جو ہے وہ اس کام کو عمل میں لا رہا ہے، کیونکہ تاریکی کو تو روشنی پسند نہیں، تاریکی نے روشنی کو تو پسند نہیں کیا، اور روشنی جو ہے حقیقی نور جو ہے وہ خدا یسوع مسیح ہے جو دنیا میں آئے، اور تاریکی نے جو ہے وہ انہیں قبول نہیں کیا۔ اس تاریکی کا اختیار جو ہے اب وہ ظاہر ہو رہا تھا، اور دیرینہ خواہش جو تھی تاریکی کی قوتوں کی وہ پوری ہو رہی تھی کہ انہوں نے خدا یسوع مسیح کو جو ہے آخر کار دبوچ لیا تھا، اور وہ سمجھتے تھے کہ ہماری بہت بڑی جیت ہے کہ ہم نے اس کو آج دبوچ لیا ہے، اور اب ہم جس وارث کو خدا نے وارث ٹھہرایا ہے، جب ہم اس وارث کو ہی قتل کر دیں گے تو پھر پیچھے کون ہے جس کو جو ہے کچھ دینا ہے؟ خدا نے جس کے لیے سب کچھ بنایا ہے، جب وہی نہیں رہے گا، جب وہی ہمارے قبضے میں آ جائے گا، تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ ہم جس طرح چاہیں گے ہم اپنے اختیار سے جو ہے وہ چل سکتے ہیں آگے۔ خدا یسوع مسیح نے جو دعا کی تھی وہ ان تاریکی کے اختیار والوں کے لیے نہیں کی دعا، بلکہ انہوں نے ان لوگوں کے لیے دعا کی جو جسمانی طور پر دیکھنے میں انسان تھے، لیکن
اس اختیار کے انڈر وہ کام کر رہے تھے اور وہ اس چیز کو نہیں جانتے تھے. ظاہر ہے کہ جو جان بوجھ کر رہے تھے ان کے لیے یہ دعا نہیں کی، جو نہیں جانتے تھے صرف ان کے لیے یہ دعا کی کہ اب آپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں. یقیناً ہم سمجھتے ہیں کہ خداوند کی دعا جو ہے وہ ظاہر ہے خدا باپ کبھی بھی رد نہیں کرتے تھے، اور جن لوگوں نے نہ جانتے ہوئے ایسے کیا ان کو ممکن ہے کہ معافی مل گئی ہو، لیکن جنہوں نے جان بوجھ کر کیا ان کو تو شاید میرا نہیں خیال کہ معافی ملی ہوگی، کیونکہ یہی وہ الفاظ ہیں جو ہم اگر جا کر جو ہے وہ اعمال کی کتاب میں اگر پڑھیں اس کے 7ویں باب میں، تو اس کے اندر آپ کو جو ہے وہ یہی چیز وہ نظر آئے گی. کیونکہ 7ویں باب کی اگر ہم 59 ورس کو جو ہے پڑھیں، چیپٹر 7 ورس 59 جو کہ اعمال یعنی ایکٹس آف دی اپوسٹلز میں سے میں پڑھنے لگا ہوں، اور یہ اسٹفنس کو سنسار کرنے کے تعلق سے ہے جو ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں. لکھا کہ پس یہ اسٹفنس کو سنسار کرتے رہے اور وہ یہ کہہ کر دعا کرتا رہا کہ اے خداوند یسوع میری روح کو قبول کر. پھر اس نے گھٹنے ٹیک کر بڑی آواز سے پکارا کہ اے خداوند یہ گناہ ان کے ذمے نہ لگا، اور یہ کہہ کر سو گیا، اور ساؤل اس کے قتل پر راضی تھا. یہ چیز ہمارے سامنے آتی ہے کہ اس جگہ پر جو ہے وہ خداوند کے جو لوگ ہوتے ہیں، چاہے ان کو لوگ سنسار کر رہے ہوں، چاہے ان کو لوگ قتل کر رہے ہوں، ان کا ایٹیٹیوڈ بھی وہی ہوتا ہے جو خداوند یسوع مسیح کا اس وقت تھا. اور خداوند یسوع مسیح کا ایٹیٹیوڈ یہی تھا کہ اب آپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں. اور یہی چیز جو ہے وہ اسٹفنس شہید بھی یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ یہ گناہ ان کے ذمہ نہ لگا. اٹ مینس کہ ان کو اس بات کا پتہ ہے کہ حقیقت میں جو ہے وہ ہمارے خلاف کون ہے. ہمارے خلاف جو ہے وہ تاریکی کی قوتیں ہیں جو یہ سب کچھ کروا رہی ہیں. یہ لوگ جو ہمیں نظر آ رہے ہیں یہ نہیں. اور ظاہر ہے کہ اگر ان لوگوں کے لیے شفاعت نہ کی جائے یا نہ کی جاتی تو میرا نہیں خیال کہ یہ لوگ جو تھے، چاہے انہوں نے جو تھا وہ کسی بھی طرح سے جو ہے وہ اس فورس کے انڈر انفلوئنس آ کے یہ کام کیا، ان کی کوئی بخشش ہوتی. یقیناً ان کی کوئی بخشش نہیں تھی ہونی، اور ان کو جو تھا وہ ان کے کیے کی سزا ملنی ہی ملنی تھی. کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے جو ہے وہ اس جگہ پر اس چیز کی ایک ڈویژن کو کلیئر کر دیا ہے کہ یہ سزا جو ہے یہ یا تو ان کو ملے گی جو جن کے نام برا کی کتاب حیات میں نہیں ہے، یا وہ جو کہ ڈائریکٹ تاریکی کے حاکم ہیں، تاریکی کے اختیار رکھتے ہیں. ان لوگوں پر اس چیز کا جو ہے وہ کوئی حکم نہیں ہے کیا گیا صادر. جو لوگ اپنے آپ کو تبدیل کر لیتے ہیں یا سمجھ جاتے ہیں، ہمارے سامنے بہت بڑی مثال جو ہے وہ پولس رسول کی ہے کہ پولس رسول بھی ایسوں میں ہی تھا. اور یہ دیکھ لیں کہ آپ کے سامنے جو ہے وہ ساؤل کے نام سے وہاں پر وہ کھڑا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے 7ویں باب میں ایکٹس آف دی اپوسٹلز میں، اور وہ لکھا ہے کہ اس کے قتل پر راضی تھا. اٹ مینس کہ وہ ان کے ساتھ تھا. لیکن وہی شخص جو ہے بعد میں جب تبدیل ہوا ہے تو کہاں پر یہ بات گئی ہے کہ یقیناً اسطفنس شہید کی اس وقت کی دعا جو ہے وہ خدا کے حضور میں ضرور مقبول ہوئی، اور کم از کم ساؤل جیسا شخص جو تھا، جو کہ ایک طرح سے ایک بہت ہی انٹلیکچوئل ٹائپ کا انسان تھا، اور اپنے لیول پر جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ہائیلی ایجوکیٹڈ بھی تھا، اور پھر وہ جو کچھ بھی کرتا تھا وہ پورے اختیار کے ساتھ کرتا تھا. وہ اختیار لے کر آتا تھا سردار کاہنوں سے، اور اس کو وہ ایگزیکیوٹ کرتا تھا. اور یہ بھی چیز جو ہوئی یہ اس کے سامنے ہوئی، اور اس کو ایگزیکیوٹ کرنے میں اس کا ہاتھ تھا. لیکن اس کے باوجود اس کے لیے جب دعا کی گئی، اور یقیناً اس کے اندر تبدیلی کے چانسز تھے کہ بے شک وقتی طور پر وہ ان تاریکی کی قوتوں کے انڈر انفلوئنس آیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ تاریکی کا ماننے والا نہیں تھا، تاریکی کے اختیار میں رہنے والا نہیں تھا. اور یہ ہوا کہ خداوند نے اس کو وہاں سے نکالا، رہائی بخشی، اور وہی شخص اس کے بعد خدا کا ایک سورما
खादम और रसूल बनकर जो है वो हमारे सामने खुदा के कलाम में नजर आता है कि जिसने फिर किस तरीके से जो है वो अपनी जिंदगी पर इस चीज को जो है वो अप्लाई किया, कि उसने इस चीज को मान लिया कि जो है रूल कुदस ने मुझे बता दिया है कि मुझे बहुत सारी मुसीबतें और तकलीफें जो है वो सहना होंगी, और पहले से ही आगाह कर दी, क्योंकि वो कहते हैं कि बार बार वो इस चीज़ का जिक्र करते हैं मुख्तलिफ खतों में भी कि मैंने जो है वो खुदा की कलीसिया को सताया है, मैंने बहुत तंग किया है। तो ये है पशेमानी का लेवल। ठीक है, एक पशेमानी ये भी होती है कि आप अपने घर पे जाके दुआ करके उसके बाद आप फिर वही जिंदगी गुजारनी शुरू कर देते हैं। ठीक है, लेकिन एक पशेमानी ये है जो हम देखते हैं कि जिसके बाद एक शख्स जो कि एक चीज के खिलाफ था वही उसके हक में आ जाता है, और इस लेवल तक फिर जाता है वो कि वो बहुत सारी गैर कौम से लोगों को खुदावन में लाने का जरिया बन जाता है। ये है खुदा की कुदरत और खुदा का जो बुलावा और बरगजीदगी जो कि ला तब्दील है, कलाम कहता है। और वो जाहिर है कि जब खुदा ने पहले से ही इस चीज को स्कैन कर लिया हुआ था कि पलूस नाम का भी एक शख्स जो है वो किसी वक्त पर आएगा, और वो गो कि उसकी जिंदगी की इब्तिदा जो है वो किसी और लेवल पर होती है, लेकिन उसकी जिंदगी का दरमियानी हिस्सा एक ऐसे सिस्टम में कैद हो जाता है कि जिसके अंदर वो उसी मजहब को मानने वालों को जिसका उसने आने वाले दिनों में प्रचार करना होता है कत्ल गारत करता है, सताता है। लेकिन वही बात है कि जब वो डी ट्रैक जिस वजह से हुआ होता है उसको जब वहां से दोबारा खुदावंद उसको जो है उसके असल ट्रैक पर लाते हैं, तो फिर वो उसी ट्रैक पर रहते हुए अपनी बाकी की जिंदगी जो है वो गुजारता है। सो इस कलमे की जो मैं समझता हूँ एप्लीकेशन है और इसका जो लिंक है और इसकी जो वैल्यू है वो इस ताल्लुक से बहुत ज़्यादा अहम है कि किसी वक्त भी जो लोग हमें सताते हैं उनमें से ज़रूरी नहीं कि सब ऐसे ही हों जो वाकई ही हलाकत के फर्जंद हैं और वाकई ही तारीकी के फर्जंद हैं और वाकई ही तारीकी के जो है वो मुकम्मल तौर पर इख्तियार में, बल्कि ये भी हो सकता है कि उनमें से बहुत सारे ऐसे हों जो टेम्पररी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से उन अंडर इन्फ्लुएंस आए हों। कम से कम उन लोगों को जो है वो हमें उन लोगों के लिए दुआ करते रहना है कि खुदा उनकी अक्लों को रोशन करे, उनको ऐसे शरीरों के फंदों से छुड़ाए कि जो उनका असल मकसद जिस चीज़ के लिए वो अपॉइंट हुए और खुदा पहले से जानता है वो यकीनन उस चीज़ को जो है वो सरअंजाम दें, मुकम्मल करें और जल्द जो है वो अपनी उस असल हालत में आए जिसमें खुदा चाहता है उन्हें देखना, और जो उनके लिए मुकर्रर है वो उसको उस काम को जो है वो सरअंजाम दें। तो ये हमारे सामने जो है वो पहले कलमे के ताल्लुक से ये बात वाज़ेह हो जाती है। हम इसको आज यहाँ तक ही जो है वो रखेंगे, और आप इस बारे में जो है वो अपनी अपनी राय और जो क्वेश्चन अगर कोई हो इसमें से वो ज़रूर पूछें। तो हम नेक्स्ट जो है इसके बाद जो है फिर दूसरे कलमे को जो है वो डिस्कस करेंगे, और कल हम जो है इसको फिर दूसरे कलमे को खुदावंद की पाक मर्जी से जो है वो डिस्कस करेंगे। खुदावंद आपको बहुत बहुत बरकत दे। आमीन।